نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں، کیا زمانے میں اپنے کی یہی باتیں ہیں. برادران اسلام، معزز سامعین کرام، عزیز دوستو اور پیارے ساتھیو، گفتگو کا آغاز کرنے سے قبل مناسب سمجھتا ہوں کہ آپ کو اپنے موضوع سے آگاہ کرتا چلوں. آج کے اس مجلس میں میرا موضوع سخن وقت کی سب سے اہم ترین ضرورت اتحاد و اتفاق ہے. جی ہاں، یہ بات ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ اس وقت امت مسلمہ میں طرح طرح کے اختلافات موجود ہیں. کہیں رنگ و نسل کا اختلاف ہے تو کہیں شیخ اور پیٹھان کا جھگڑا ہے، کہیں امیری اور غریبی کا اختلاف ہے تو کہیں رنگ و نسل کا اختلاف ہے، کہیں ذات پات کی لڑائی ہے تو کہیں امیری اور غریبی کا جھگڑا ہے. جی ہاں، یہ بات ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ اس وقت امت مسلمہ میں طرح طرح کے اختلافات موجود ہیں. کہیں امیری اور غریبی کا اختلاف ہے تو کہیں شیخ اور پیٹھان کا جھگڑا ہے، کہیں مال و زر کو لے کر تنازع ہے تو کہیں زمین و جائیداد کی لڑائی ہے، کہیں مسائل کو لے کر اختلاف ہے تو کہیں ناظم المتولی کا جھگڑا ہے. الغرض، اس وقت مسلمانوں کا ہر شعبہ زندگی میں اختلاف ہے. یہی وجہ ہے کہ آج کسی کو سارا دن گیارہویں شریف اور میلاد النبی منانے میں نظر آ رہا ہے، تو کسی کو سارا دن رفع الیدین کرنے والا آمین کہنے میں نظر آ رہا ہے، تو کسی کو سارا عمل راقب اور اللہ اللہ کہنے میں نظر آ رہا ہے. یوں ہی ہر شخص اپنے اپنے دین پر ڈٹا ہوا ہے اور اپنے جیسے دوسروں پر مسلط کرنے، لڑنے اور مر مٹنے کو تیار ہے. سچ ہے، کل حسب بما لدیہم فرحون، ہر گروہ پر خوش ہے جو اس کے پاس ہے. محترم حضرات، ذرا یاد کریں دور صحابہ اور اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر ذرا سو دیکھیے، کیا وہاں کوئی حنفی تھا؟ کیا وہاں کوئی بریلوی تھا؟ کیا وہاں کوئی شافعی تھا؟ کیا وہاں کوئی حنبلی تھا؟ کیا وہاں کوئی نقشبندی تھا؟ کیا وہاں کوئی مجددی تھا؟ کیا وہاں کوئی رضوی تھا؟ کیا وہاں کوئی مرزائی تھا؟ کیا وہاں کوئی افغانی تھا؟ کیا وہاں کوئی نانندوی تھا؟ کیا وہاں کوئی اجمیری تھا؟ اور میں پوچھنا چاہتا ہوں فرقہ پرست مسلمانوں سے، خدا راہ میں بتائے ذرا، کان میں امیر اور غریبی کا اختلاف تھا؟ کان میں ذات پات کی لڑائی تھی؟ کان میں امیر کان میں کالے اور گورے کا جھگڑا تھا؟ کان میں شیخ اور پیٹھان کی لڑائی تھی؟ کان میں رنگ و نسل کا اختلاف تھا؟ جی نہیں، ہرگز نہیں. وہ پہلے شاعر ایک ہی سب میں کھڑے ہو گئے، محمد و عیاض، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، بلکہ میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ان میں کچھ کالے تھے تو کچھ گورے بھی تھے، ان میں کچھ امیر تھے تو کچھ غریب بھی تھے، ان میں کچھ زمین و جائیداد کے مالک تھے تو کچھ کسان اور مزدور بھی تھے، ان میں کچھ اونٹوں اور ہاتھیوں کے رکھوالے تھے تو کچھ بکریوں کے چرواہے بھی تھے، ان میں کچھ نوکر اور مالک تھے تو کچھ نوکر اور غلام بھی تھے. لیکن قربان جائے ان کی جماعت پر الحمدللہ، کیا اتحاد تھا، کیا پیار تھا، کیا محبت تھی، کیا اخوت تھی، کیا جذبہ تھا، کیا جانساری تھی. کوئی چھوٹا نہیں، کوئی بڑا نہیں، کوئی کالا نہیں، کوئی گورا نہیں، کوئی حاکم نہیں، کوئی محکوم نہیں، کوئی امام نہیں، کوئی غلام نہیں، کوئی طاقتور نہیں، کوئی کمزور نہیں، بلکہ سب کے سب ایک تھے، نیک تھے، مستحق تھے، متفق تھے، مشفق تھے، مہربان تھے، مخلص تھے، وفادار تھے، ایک دوسرے کے بھائی تھے، یار تھے، بلکہ یوں کہا جائے تو بے جانا ہوگا کہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم کی تفسیر تھے. انما المؤمنون اخوة کی جیتی جاگ کے تصویر تھے، بعضهم اولیاء بعض کے عینادات تھے، یعثرون علی انفسهم کے مصداق تھے. جی ہاں، ذرا جنگ جرموں کے واقعہ کو تصویر میں لائیے، دیکھیے ذرا ان کی ہمدردی، اخوت و بھائی چارے کا نمونہ. حضرات، ابو زہم بن حذیفہ کہتے ہیں کہ جرموں کے لڑائی میں اپنے چچا زاد بھائی کی تلاش میں گیا اور ساتھ ایک مشکیزہ پانی کا لے لیا کہ ممکن ہے وہ پیاسے ہو تو پانی پلا دوں گا. چنانچہ جب میں وہاں پہنچا، دیکھا تو وہ دم توڑ رہے ہیں اور آخری سانسیں لے رہے ہیں. میں نے پوچھا، بھائی جان، پانی کا گھوڑ دوں؟ انہوں نے اشاروں سے ہاں کی، میں پانی ان کے منہ میں ڈال نہیں لگا. اتنے میں ایک دوسرے صاحب جو قریب ہی بے ہوش پڑے تھے اور مرنے کے قریب تھے، آگے چنانچہ میرے پیتازاد بھائی نے مجھے ان کے پاس جانے کا اشارہ کیا. میں ان کے پاس پانی لے کر گیا، میں نے دیکھا تو وہ ہشام بن عاص تھے. ابھی میں ان کے پاس پہنچا ہی تھا کہ ان کے قریب ایک تیسرے صاحب اسی حال میں پڑے ملے جو دم توڑ رہے تھے اور جان کھلی کا عالم تھا.
انہوں نے کہا کہ آج ہشام بن عاص نے مجھے جانے کا اشارہ کیا میں ان کے پاس پانی لے کر گیا میں نے دیکھا تو ان کا دم نکل چکا ہے پھر پلٹ کر دیکھا تو ہشام بن عاص بھی بند توڑ چکے تھے پھر بھاگا ہوا اپنے چچازاد بھائی کے پاس پہنچا تو دیکھا تو ان کا بھی جان جان ہو چکے تھے حضرات صاحبین ہم اس واقعہ سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس قدر ایک دوسرے سے ہمدردی تھی کس طرح سے ایک دوسرے سے محبت کیا کرتے تھے کس طرح سے ایک دوسرے سے بھائی چارگی تھا میں انہیں چند باتوں میں اپنے تقریر کو ختم کرنا چاہتا ہوں اس شعر کے ساتھ منفعت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک منفعت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی ایک ایک ہی نبی دین بھی ایمان بھی ایک ایک ہی نبی دین بھی ایمان بھی ایک حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک واخر دعوانا الحمدللہ